باب طول القیام فی صلاۃ اللیل، باب رات کی نماز میں قیام لمبا کرنا. حدثنا سلیمان بن حرب قال حدثنا شعبہ عن الاعمش عن ابی وائل عن عبداللہ رضی اللہ عنہ قال صلیت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ، کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رات کو نماز پڑھی. فلم یزل قائما، تو آپ کھڑے رہے. حتی هممت بامر سوء، یہاں تک کہ میں نے ایک برے کام کا ارادہ کر لیا. قلنا، ہم نے کہا، وما هممت، کیا ارادہ کیا تو نے؟ قال هممت، میں نے ارادہ کیا، ان اقعد، کہ میں بیٹھ جاؤں. وازر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دوں، کیونکہ آپ کی نماز بہت زیادہ لمبی تھی. اور اس میں ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ آپ نے سورۃ البقرہ پڑھی، آل عمران پڑھی، النساء شروع کی تو بیٹھ گئے. حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا خالد بن عبد اللہ عن حسین عن ابی وائل عن حذیفہ رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا قام للتہجد من اللیل یشو صفاہ بالسواک، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے وقت جب اٹھتے تو اپنا مسواک کیا کرتے تھے.